قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وخسر الذين كذبوا بلقاء الله الى اخره سوره انعام آیت نمبر 30, 31 اور 32 ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں ولو ترى اکاش کے آپ انہیں دیکھتے اذ وقفوا على ربهم جب وہ کھڑے کیے جائیں گے اپنے رب کے سامنے قال الیس هذا بالحق اللہ ان سے فرمائیں گے کیا یہ بات حق نہیں ہے قالوا بلى وربنا کہیں گے کیوں نہیں قسم ہے ہمارے پروردگار کہ بالکل برحق ہے قال تو اللہ فرمائیں گے فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون بس چکھو عذاب کا مزہ بس اب تمہارے کفر کرنے کے قد خسر الذین کذبوا بلقاء اللہ تحقیق کے خسارہ پایا ان لوگوں نے جنہوں نے اللہ کی ملاقات کو جھٹلایا ہے حتی اذا جاءتہم الساعۃ بغتۃ یہاں تک کہ اچانک ان کے اوپر قیامت آ جائے گی قالوا وہ کہیں گے یا حسرتنا علی ما فرطنا فیہا ہمیں اے ہماری حسرت ہماری کوتاہی پر وہم یحملون اوزارہم اور وہ اپنا بوجھ اٹھائے ہوئے ہوں گے علی ظہورہم اپنے پشت پر علی ساء ما یزرون خوب غور سے سنو بہت ہی برا بوجھ ہے جو وہ اٹھائے ہوئے ہوں گے وما الحیاۃ الدنیا الا لعب ولہو اور دنیا کی زندگی کچھ نہیں ہے سوائے کھیل اور کود کے وللدار الآخرۃ خیر اور آخرت کا گھر وہ بہتر ہے للذین یتقون ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کرتے ہیں افلا تعقلون کیا تم لوگ عقل نہیں رکھتے ہیں یہ آیات کا آیت نمبر 30, 31 اور 32 کا خلاصہ اور مفہوم ہے قیامت کے حوالے سے یہاں پر ذکر ہو رہا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے ایک حقیقت کو بیان کیا گیا ہے وَلَوْ تَرَىٰ اے کاش تم دیکھ سکتے کاش تم دیکھتے یہ اعلان ہمیں بھی ہے اور ساری دنیا کے انسانوں کو ہے وقفوا علی ربہم کہ جب وہ کھڑے کیے جائیں گے اپنے رب کے سامنے ہم سارے ہی اللہ کے سامنے کھڑے کیے جائیں گے اس وقت ہمارے اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جائیں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسی بات پر ایک دعا فرمایا کرتے تھے فرماتے تھے اللہم حاسبنی حسابا یسیرا اے اللہ مجھے آسان حساب عطا فرمانا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بار دعا سنی تو پوچھا یا رسول اللہ کہ یہ آسان حساب کا کیا مطلب ہے تو آپ نے فرمایا کہ من نوقش عذب کہ جس کا حساب لیا گیا وہ پکڑا جائے گا آسان حساب سے مراد یہ ہے کہ اللہ بس اعمال نامہ دیکھیں اور ہنس کے فرمائیں جاؤ جنت میں چلے جاؤ تو وَلَمْ تَرَىٰ اِذْ وُقِفُوا عَلَىٰ رَبِّهِمْ ایک اعرابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا یا رسول اللہ کیا یہ ہمارا حساب کون لے گا تو کوئی فرشتے لیں گے کوئی مقرر ہوں گے کون لیں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ خود حساب لیں گے کہنے لگے پھر تو مزے آ گئے کیسے مزے آ گئے کہنے لگے کہ جب کریم ہے کریم جو کریم انسان ہوتا ہے جو کریم ذات ہوتی ہے وہ غلطی پر مواخذہ نہیں کرتی چھوڑ دیتی ہے تو مجھے بھی امید ہے کہ اللہ میری غلطیوں پہ مواخذہ نہیں کریں گے اللہ کی رحمت سے بھی بڑی امیدیں ہیں اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ میں جب اللہ کی رحمت کو سوچتا ہوں نا تو یہ ذہن میں آتا ہے کہ دنیا کے اربوں کھربوں اور پدموں انسان اگر فیصلہ ہو جائے کہ سارے انسان جہنم میں جائیں گے صرف ایک جنت میں جائے گا
تو مجھے اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ وہ میں ہوں گا کہ جس کو اللہ جنت میں بھیجیں گے. اور جب اللہ کے عذاب کو قرآن مجید میں دیکھتا ہوں تو یہ سوچتا ہوں کہ یہ فیصلہ ہو جائے کہ دنیا کے سارے انسان جنت میں جائیں گے سوائے ایک آدمی کے, تو مجھے ڈر لگتا ہے کہ شاید وہ آدمی میں ہوں گا. تو یہ صحابہ تو اتنا ڈرتے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہونے والا تھا تو اتنا روئیں اتنا روئیں اتنا روئیں کہ ساری چادر آنسوں سے تر ہو گئی. تو حضرت عبداللہ بن عباس کھڑے تھے, کہنے لگے اماں جان یہ آپ کیا کر رہی ہیں, آپ کی ملاقات کو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کو بس ایک موت کا سفر باقی ہے, باقی آپ کی ملاقات ہونے والی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں آپ کے استقبال کے لیے تیار ہیں. اور آپ سے صحابہ اکرام کو یہ فائدہ ہوا, امت کو یہ فائدہ ہوا, اللہ نے آپ کا نکاح کروایا, ابو بکر آپ کے باپ ہیں اور یہ آپ کو فضیلتیں ہیں. تو فرمانے لگے عبداللہ چپ ہو جا, مجھے دھوکہ نہ دے, مجھے پتہ ہے کہ میں کیا ہوں. یہ لوگوں کو تو اتنا ڈر لگتا تھا. ولو ترى اذ وقفوا على ربهم, کہ اللہ کے سامنے جب کھڑے کیے جائیں گے تو کفار کا ذکر ہے. قال علی فہذا, ہم نے بھی اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے, اپنے اعمال کس بات پہ غصہ آیا اور کس بات پہ ڈانٹا, کس بات پہ سختی کی, کس بات پہ کتنا بولا, اگر اللہ نے کل پوچھ لیا تو بتانا پڑے گا. نماز پڑھی تھی؟ جی پڑھی تھی. کیسی پڑھی تھی؟ یہ بھی بتانا پڑے گا. تو اس پہ محنت کی جاتی ہے, کوشش کی جاتی ہے. قلوا ترى اذ وقفوا على ربهم قال اليس هذا بالحق, اللہ فرمائیں گے کیا یہ حق بات نہیں ہے, کیا یہ حق نہیں ہے, تو وہ جواب میں تصدیق کریں گے. پھر اللہ فرمائیں گے فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون, جس کا تم انکار کرتے تھے نا اس عذاب کا مزہ چکھو. یہ باتیں ہمارے لیے تو ہو سکتا ہے معمولی ہوں, لیکن جو باہر ممالک کے اس وقت مسلمانوں کے حالات ہیں اس کے اندر یہ سمجھ لیں کہ ہمارے پاس ایمان بہت بڑی دولت ہے, بہت بڑی دولت ہے ایمان. کیونکہ کفار کے ساتھ رہنے والے مسلمان آدھے کافر آدھے مسلمان ہوتے ہیں, بہت کم ایسا ہوتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ ساری ایسے ہوتے ہیں, لیکن بہت کم ایسے مسلمان ہوتے ہیں جو کفار کا ساتھ رہ کر اپنے ایمان کو بچا سکتے ہیں. ان کو اشکال ہونا شروع ہو جاتے ہیں, پتہ نہیں میں سجدے سے ہی کرتا ہوں, پتہ نہیں اللہ کا وجود ہے, پتہ نہیں اللہ کا وجود نہیں ہے. جیسے سچے مسلمانوں کو دیکھ کے کافر مذبذب ہو جاتے ہیں, پتہ نہیں ہمارا دین سچ ہے یا نہیں ہے. ایسے جو کچے مسلمان ہوتے ہیں وہ کافروں کے عیش و نشاط کو دیکھ کر, ان کی گاڑیوں اور مزوں اور لذتوں کو دیکھ کر بھی مذبذب ہو جاتے ہیں. بہرحال قد خسر الذین کذبوا بلقاء اللہ, اللہ فرما رہے ہیں کہ تحقیق کہ انہوں نے خسارہ کیا ان لوگوں نے جنہوں نے اللہ کی ملاقات کا انکار کیا. یہ دیکھ لیں ہر عمل کس میں سامنے ہو کے مجھے اللہ کو جواب دینا ہے. حتی اذا جاءتهم الساعۃ بغتۃ, یہاں تک کہ اچانک ان پر قیامت آ جائے گی. قالوا, تو وہ کہیں گے یا حسرتنا علی ما فرطنا فیہا, کہ اے کاش ہماری کوتاہی پر ہمیں حسرت ہے. اور وہاں پر یہاں پر بہت سے مفسرین کرام نے فرمایا ہے کہ قیامت کے دن ایسے ایسے معاملات ہوں گے, ایسی ایسی چیزیں ہوں گی کہ آدمی صرف ایک نیکی کو ترس رہا ہوگا, اور اللہ تعالیٰ فرشتوں کو مقرر فرمائیں گے کہ دیکھو کہ جس کا ایک ذرے کے برابر بدڑا بھی نیکیوں کا بھاری ہو گیا اس کو جنت میں لے جانا. حضرت آدم علیہ السلام کو اوپر نگران بنا کے کھڑا کر دیں گے کہ تم دیکھتے رہو اور فیصلہ سناتے رہو اور بتاتے رہو کہ یہ اس کا پلڑا بھاری ہو گیا, جنت کا فیصلہ میں سنا دوں گا. تو یہ وہاں پر انسان کو سمجھ میں آئے گی کہ دنیا کی زندگی کتنی قیمتی تھی. ایک جنتی جنت میں بیٹھا ہوگا, اس کو ایک خوشبو آئے گی اور وہ اس خوشبو سے حیران ہو جائے کہ بھئی یہ کہاں سے خوشبو آ گئی. تو اللہ جواب میں فرمائیں گے تجھ سے اوپر والی جنت سے خوشبو آئی ہے. اے اللہ اس اوپر والی جنت سے خوشبو کیسے آئی ہے؟ اللہ فرمائیں گے وہ بیٹھا ہوا تھا تو اس نے یوں پہلو بدلا ہے. تو پہلو بدلنے سے جو خوشبو نکلتی ہے وہ خوشبو تیری جنت میں آئی ہے. تو اس کی نیکی کیا تھی؟
اللہ فرمائے کہ اس کا ایک بار سبحان اللہ تجھ سے زیادہ تھا. تو دنیا کی زندگی بھئی یہ بڑی اہم ہے, یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ آدمی یوٹیوب اور فلموں میں ضائع کرتے ہیں, آدمی فضول گپ شپ میں ضائع کرتے. ہاں منع نہیں ہے, ہنسنا بولنا منع نہیں ہے, بس گناہ کرنا منع ہے. تو وہم یحملون اوزارہم علی ظہورہم, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان قبر میں جاتا ہے تو اس کی قبر میں کالا سیاہ اور بدبودار آدمی بیٹھا ہوا ہوتا ہے. تو یہ قبر میں قبر بند ہوتے ہی پوچھتے تو کون ہے, کہنے لگا کہ میری جیسی کریہ شکل تو نے کبھی دیکھی ہے؟ کہا میں ایسی کریہ شکل کبھی سوچ بھی نہیں سکتا. کہنے لگا کہ میں تیرے برے اعمال کی شکل ہوں, تیرے برے اعمال کی شکل ہوں, تجھے ہمیشہ میرے ساتھ رہنا پڑے گا اور قیامت تک وہ اس کے ساتھ رہے گا. اور پھر قیامت کے دن جب قبریں پھٹیں گی تو یہ کریہ شکل والا آدمی یہ اس آدمی کے کندھوں پر سوار ہو جائے گا جس کے یہ برے اعمال ہوں گے. وہم یحملون اوزارہم علی ظہورہم, یہ لوگ اپنے اس بوجھ کو کندھے پر اٹھائے ہوئے قیامت کے دن آئیں گے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. بھئی یہ اس کی بات ہے جس کی بات کبھی جھوٹھی نہیں ہو سکتی, ہم ایسی باتوں کو جھٹلا نہیں سکتے. اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے, ہمیں امید ہے اللہ معاف فرمائیں گے, لیکن محض اس کی رحمت کے بھروسے پر گناہوں میں لگنا, حرام کاریوں میں لگنا, اللہ خوب غور سے سنو, سا اما یزرون, بہت ہی برا بوجھ ہوگا. وہ جس کو اللہ برا فرمائے تو وہ کتنا برا ہوگا, کتنا قریب ہوگا. عمل حیات الدنیا انشاءاللہ آئندہ سنوں گا. اللہ تعالیٰ سمجھنے سے